आप सुन रहे हैं प्रोग्राम बाखबर कश्मीर सईदुर रहमान सदीकी के साथ। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूँ आपका मेजबान सईदुर रहमान सिद्दीकी। बाखबर कश्मीर हफ्ते के तकरीबन 5 दिन शाम 5 से 6 बजे तक पेश किया जाता है, लेकिन प्रोग्रामात की शेड्यूल चूँकि बदल गए हैं, इसलिए आज यानी जुमे के रोज़ बाखबर कश्मीर का एक प्रोग्राम आपके सामने पेश किया जाएगा 9 बजे से लेकर 10 बजे तक। तो मैं हूँ आपका मेजबान सईदुर रहमान सिद्दीकी। आज हम गुफ्तगू करेंगे आज़ाद कश्मीर में नई बनने वाली जो हुकूमत है उसको क्या चैलेंजेस हैं और उसके पेश नज़र क्या अहदाफ रहने चाहिए, और आज़ाद कश्मीर में नई हुकूमत जो है वो कैसा काम कर रही है ताहाल, इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। यकीनन आज़ाद कश्मीर में जमहूरियत एक हुस्न है और जमहूरियत ही के ज़रिए से आज़ाद कश्मीर का निज़ाम रोज़ अव्वल से ही चल रहा है। आज़ाद कश्मीर में लोग अपनी मर्जी से अपने नुमाइंदे मुंतखब करते हैं, वो पार्लियामान में जाते हैं और लोगों के मसाइल के हल के हवाले से इक़दामात उठाते हैं। तो आज़ाद जम्मू कश्मीर काउंसिल असेंबली का ये जो इस दफ़ा का 5 साला टेन्योर था, उसमें मुतअद्दिद वज़राए आज़म असेंबली के अंदर से अदम एतमाद की तहरीकों की वजह से तब्दील हुए। सबसे पहले जो वज़ीर आज़म मुंतखब हुए जो हमारे यहाँ पे हुकूमत थी उसके वो थे सरदार तनवीर इलियास के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक आई। तो उसके बाद के जो वज़ीर आज़म मुंतखब हुए वो सरदार अब्दुल क़य्यूम खान नियाज़ी हुए, और उनके खिलाफ जब अदम एतमाद हुई तो उसके बाद चौधरी अनवारुल हक को वज़ीर आज़म मुंतखब किया, और अब चौधरी अनवारुल हक के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक होने के बाद पीपल्स पार्टी के मुमताज़ हुसैन राठौर को वज़ीर आज़म आज़ाद रियासत जम्मू कश्मीर जो है ना मुंतखब कर लिया गया। वज़ीर आज़म मुमताज़ राठौर मुंतखब होते ही बड़े मुतहर्रिक नजर आ रहे हैं, लोगों के साथ मिल रहे हैं। वज़ीर आज़म हाउस और वज़ीर आज़म ऑफिस अवाम उन्नास के लिए खोल दिया गया है और मुसलसल राब्ता अवाम मुहिम में मसरूफ हैं, लोगों के पास जा रहे हैं। मुख्तलिफ इलाकों में नीलम वैली हो गए और नीलम वैली के मुख्तलिफ इलाकों का हमने दौरा किया, अवाम से मिले, उनके मसाइल सुने और बहुत सारे जो है ना मसाइल के हल मौके पे किए। उसके बाद वो मुजफ्फराबाद भी उन्होंने शहर हासिल वक्त जो है ना वो जो वफूद से मिले, मुलाकातें की और यहाँ के जो मसाइल हैं वो भी उन्होंने अपने पास नोट किए, और मसाइल के हल के हवाले से भी वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने यकीन दहानियाँ करवाई। फिर आज़ाद कश्मीर काबीना का इजलास हुआ। इस काबीना के इजलास में बड़े तेज तरीन फैसले हुए और बहुत बड़ी अहम पेशरफ्त हुई जो शायद आज़ाद कश्मीर की तारीख में से कबल जो कुछ काम नहीं भी हुए थे वो भी इस दफ़ा आज़ाद कश्मीर की काबीना ने उस पर जो है ना वो ऐलान किए। अवामी एक्शन कमेटी जो मुसलसल पिछले एक अरसे में चौधरी अनवारुल हक साहब की हुकूमत के ज़माने में ज़्यादा शिद्दत के साथ एहतजाज करती हुई दिखाई दी, तो अवामी एक्शन कमेटी के साथ भी भरपूर लिज़ान उन्होंने रखा और अवामी एक्शन कमेटी के रूह रवा शौकत नवाज़ मीर के घर भी गए, उनके साथ भी बातचीत की और उन्हें बताया कि उनके साथ हुकूमत ने जो चीज़ें तय की हुई हैं वो चीज़ें आज़ाद कश्मीर की हुकूमत बात सूरत पूरी करेगी। और उसके साथ साथ जो काबीना के इजलास की जो तफसीलात थी वो भी उन्होंने अवामी एक्शन कमेटी के सामने रखी कि हमने जो वादे किए थे वो काबीना के इजलास में उसकी बाज़ाब्ता मंजूरी भी दे दी गई है। फिर वज़ीर आज़म दीरकोट और बाग और इस तरह आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में इस वक्त मौजूद हैं और वो अपने हल्के हवेली में भी गए मुंतखब होते ही, और वहाँ पे भी बड़े अवामी जलसों से और अवामी तकरीबात से खिताब किया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के इस मुख्तसर अरसे में 2 वाक़यात ऐसे हुए जो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत के 2 वज़रा पे सवालात उठा रहे थे। क्योंकि काबीना मुख्तसर रखी, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने और माजरीन मुकीम पाकिस्तान की नशिस्तों से भी किसी को वजारत का कलमदान नहीं दिया, लेकिन जो वज़रा हैं उनके उस पर भी सवालात उठना शुरू हो गए हैं उनकी हुकूमत बनते ही। कुछ रोज़ कबल आज़ाद कश्मीर के मारूफ सहाफ़ी अमीरुद्दीन मुगल ने अपनी सोशल मीडिया वाल पे एक तस्वीर वीडियो वायरल की जिसमें आज़ाद कश्मीर हुकूमत के एक वज़ीर के ज़ेर इस्तेमाल गाड़ी का ड्राइवर जो है वो सिर्फ जूते पॉलिश करवाने के लिए वो गाड़ी जो है ना वो लेके आया था और उसने जूते पॉलिश करवाने की गर्ज से
سرکاری گاڑی کا استعمال کیا. پھر کچھ روز قبل ایک اور ایف آئی آر کٹی چھتر کلاس میں، تھانہ چھتر کلاس میں، جس میں آزاد کشمیر حکومت کے ایک وزیر کی گاڑی سے شراب مبینہ طور پہ جو ہے برآمد ہوئی اور اس پہ مقدمہ بھی درج کر لیا گیا. یہ دو واقعات ایسے ہیں کہ جس پہ عوام پہلے سے ہی شور کر رہے ہیں کہ سرکاری گاڑیوں کا بیجا استعمال ہو رہا ہے، وزراء کی گاڑیوں کا ناجائز استعمال ہو رہا ہے، اشرفیہ کی برات اور اشرفیہ کے جو سارے کچھ للے تللے ہیں، اس کی وجہ سے عام آدمی متاثر ہو رہا ہے. تو اگر اس طرح کی ہمارے کابینہ میں بیٹھے ہوئے وزراء کرام، معزز وزراء کرام کی گاڑیوں کا اس طرح کا ناجائز استعمال ہوگا کہ اس سطح تک کہ ایک گاڑی آپ جوتے پالش کرنے کی غرض سے استعمال کر رہے ہیں گورنمنٹ آف آزاد کشمیر کی اور عوام کے ٹیکسی سے خریدی ہوئی گاڑی، اور دوسری جانب آپ کی گاڑی سے اگر شراب پکڑی جاتی ہے، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر گڈ گورننس کے والے سے جتنے بھی اقدامات کر لیں وہ بے معنی رہتے ہیں. ایک طرف تو وزیر اعظم آزاد کشمیر پبلک میں کھویا ہوا امیج آزاد کشمیر کے منتخب نمائندوں کا بنانے کے لیے دن رات بھاگ دوڑ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور ان کا اخلاص، ان کی جدوجہد اور ان کے عملی کام کاج آزاد کشمیر کا ایک عام شہری بھی اس کا اعتراف سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پہ کرتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے. لیکن دوسری جانب آزاد کشمیر کے دو وزراء کرام جو موجودہ حکومت کے بالکل ابتدائی عرصے میں ان کی طرف سے اس طرح کے واقعات کا، ان سے منسوب اس طرح کے واقعات کا سرزد ہونا بھی سوالات اٹھاتا ہے، اور یہ سوالات بہرحال آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کو ہی دینے پڑیں گے. اور آزاد کشمیر کے عوام کو اگر مطمئن کرنا ہے، اور آزاد کشمیر کے عوام واقعی اگر حکومت چاہتی ہے کہ وہ اپنے عوام میں جگہ بنائے، تو ان دو واقعات پہ حکومت کو ضرور نوٹس لینے کے بعد تادیبی کارروائی بھی کرنی پڑے گی. تو آزاد کشمیر حکومت کو بہت سارے چیلنجز ہیں، عوامی ایکشن کمیٹی اور عوام کی طرف سے جو حکمرانوں پہ عدم اعتماد ہے، آزاد کشمیر میں احتجاج ہے، آزاد کشمیر میں جو ایک لاقانونیت کی فضا پچھلے عرصے میں بنی، ان سب وجوہات کو بہرحال حکمرانوں کو ڈھونڈنا ہوگا، اور ان کے حل کے حوالے سے اور اس کی اصلاح کے حوالے سے بہرحال حکمرانوں نے ہی کردار ادا کرنا ہوگا. اگر حکمران اپنا وقت گزار گئے اپنی وزارتیں، اپنی وزارت عظمیٰ اور یہ ساری چیزیں صرف کرتے رہے، اور وہ عوام کی پلس کو انہوں نے پہ ہاتھ نہیں رکھا، یقیناً ایک یہ وقتی جو طوفان تھما ہوا ہے وہ کسی بہت بڑے مستقبل میں طوفان کا پھر پیش خیمہ ثابت ہو سکتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر حکومت کے پاس جو وقت ہے، 6 ماہ کا وقت ہے، وہ یہ وقت ہے کہ جس میں آزاد کشمیر کے عوام میں انہیں کھوئی ہوئی ساکھ بحال کرنے کے لیے عملی اقدامات اٹھانے، صرف زبانی جمع خرچ اور صرف جو ہے نا فوٹو سیشن اور ویڈیو سیشن کی حد تک نہیں، بلکہ عملی طور پہ عوام کو یقین دلانا پڑے گا کہ وہ واقعی عوام کی جو ہے نا خدمت میں سنجیدہ ہیں. ابھی آزاد کشمیر میں ایک طویل عرصے سے جو ملازمتیں جو ہے نا وہ اس پہ ایک طرح سے پابندی بھی تھی، اور ایک طرح سے سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر نے بہت سارے محکمے جو ہے نا ان کی اسامیوں پہ بھرتیاں نہیں کی تھی. اب امید یہ ہے کہ ان پہ محکموں میں بھرتیوں کا کام بھی شروع ہو جائے گا، لوگوں کی پروموشنز بھی ہو جائیں گی، اور بہت سارے جو عہدے جو خالی پڑے ہوئے تو اس میں بھی لوگوں کو جو ہے نا لگا دیا جائے گا. تو یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے کہ یہاں پہ حکومت کا میرٹ شکنی جو ہے نا وہ عوام واضح طور پہ دیکھیں گے اور محسوس کریں گے. اس سے پہلے تو یہی ہوتا رہا ہے کہ آزاد کشمیر میں جو بھی حکومت برسر اقتدار آتی رہی وہ اپنی سیاسی جماعتوں کے منظور نظر لوگوں کو مختلف اسامیوں پہ میرٹ کی دھجیاں بکھیرتے ہوئے تعینات کرتی رہی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے نا اپنے منظور نظر با اثر بڑی برادریوں کے لوگوں کو ہی نوازا جاتا رہا ہے. اور آزاد کشمیر کے لوگ اس بات کو سمجھ چکے ہیں، اور اسی پہ آزاد کشمیر کے عوام اب متحد ہے، اور ان کا رد عمل شدید سے شدید تر پچھلے احتجاجوں میں بھی ہمیں دیکھنے کو ملا. اگر اس دفعہ حکمرانوں نے میرٹ کا خیال نہ کیا اور اسی طرح لوگوں کو سیاسی بنیادوں پہ، برادریوں کی بنیادوں پہ، اثر و رسوخ کی بنیادوں پہ تعینات کیا، گو کہ حکومت اعلان کر چکی ہے کہ وہ این ٹی ایس کے ذریعے یا تھرڈ پارٹی کے ذریعے سے ریکروٹمنٹ کرے گی، لیکن بہت سارے لوگ جو ہے نا پڑھے لکھے لوگ اور سول سوسائٹی اس پہ بھی شکوک و شبہات کا اظہار کر رہے ہیں کہ این ٹی ایس اور تھرڈ پارٹی کے ذریعے سے بھی جو ہے نا اگر حکمران چاہیں تو اس میں بھی وہی کچھ ہو سکتا ہے جو اس سے پہلے آزاد کشمیر میں ہوتا رہا ہے. تو یقیناً یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے آزاد کشمیر حکومت کو کہ وہ جو اس طرح تقرریاں اور تعیناتی ہیں اس میں میرٹ سے جو ہے نا وہ کام لے. گزشتہ جو وزیر اعظم تھے
چودھری انوار اللہ کو ان پہ گو کہ بہت ساری تنقید ہوتی رہی، لیکن ان کے مخالفین بھی اس بات کا اعتراف کرتے رہے ہیں کہ انہوں نے تقرریوں پہ اس طرح کی جو روش جو گزشتہ تقریباً 20 صدی سے آزاد کشمیر میں رائج تھی، اس روش کو انہوں نے ترک کیا اور قدر میرٹ پہ تقرریاں ہوئی ہیں، اور ایک مڈل کلاس اور ایک کمزور برادری اور ایک بے وسیلہ جو ہے نا نوجوان بھی آگے آئے اور مختلف عہدوں پہ وہ تعینات بھی ہوئے۔ تو آزاد کشمیر کے موجودہ وزیر اعظم ممتاز احمد راٹھور پہ ایک بڑا چیلنج ہے، یقیناً اس چیلنج کا انہیں بخوبی ادراک بھی ہوگا اور اس سے نبر آزما ہونے کے لیے وہ عملی اقدام بھی اٹھائیں گے۔ تو سوشل میڈیا پہ ہمارے پروگرام کا وقت اب ختم ہو جاتا ہے، ریڈیو پہ آپ ہمارا باخبر کشمیر پروگرام کا باقی حصہ بھی سن سکتے ہیں۔